पंजाब हुकूमत ने शादी हॉल्स में तकरीबात पर पाबंदी आयद कर दी। कैबिनेट कमेटी पर इंसदाद कोरोना वायरस की भी रजामंदी। तकरीबात में ज्यादा से ज्यादा 300 अफराद जमा होने की इजाजत। सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर मोहम्मद उस्मान ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। मार्की और शादी हॉल्स मालिकान की इंडोर तकरीबात पर पाबंदी की मजम्मत। सर्द मौसम में आउटडोर तकरीबात मुश्किल हैं, एसओपीज पर अमल कर रहे हैं। हुकूमत से फैसले पर नजरसानी की अपील। मुतबादल जगह का बंदोबस्त कैसे करें, पहले से बुकिंग कराने वाले भी परेशान। प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन का एसओपीज के साथ तालीमी सरगर्मियां जारी रखने का मुतालबा। एजुकेशन सेक्टर को बंद करने से तलबा का कीमती साल जाया होगा। हुकाम से हतमी फैसले से कबल निजी सेक्टर को मुशावरत में शामिल करने की अपील। चिनौट में कोरोना मरीजों की तादाद में इजाफा होने लगा। जेरे इलाज मरीज 18 हो गए। 17 घरों में करंतना। एक मरीज चनाब नगर के प्राइवेट अस्पताल में दाखिल है। सीईओ हेल्थ डॉक्टर मुश्ताक आकिफ के मुताबिक मरीजों की मजमूई तादाद 327 हो गई। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी का फैसलाबाद में मसरूफ दिन। एयरपोर्ट पर डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली और सीपीओ सोहेल चौधरी ने इस्तकबाल किया। सादिक संजरानी ने इंडस्ट्रियल स्टेट में टेक्सटाइल मिल बेस्ट स्पिनिंग का इफ्तिताह किया। मरूफ सनतकार शेख वकास और शेख दानिश ने शिरकत की। सदाकत टेक्सटाइल भी गए। सीईओ ने दौरा कराया। शेख खुर्रम मुख्तार, अवैध शेख मुख्तार और शेख मुख्तार अहमद भी मौजूद। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी की फैसलाबाद के सनतकारों को बलूचिस्तान में सरमायाकारी की दावत। हालात बहुत साजगार हैं। मुल्क सही समत में तरक्की की राह पर गामजन है। सिटी 41 से खुसूसी गुफ्तगू। फैसलाबाद के सरकारी अस्पतालों में मरीज नई मुश्किल का शिकार। खून हेपेटाइटिस बी, सी और एड्स से पाक है या नहीं, पता लगाना निजाम गैर फाल। और सरकारी ब्लड बैंक आलाइसा मशीनों से महरूम और रिपोर्ट गलत होने का खदशा। मरीजों की जिंदगियां दांव पर लग गईं। बारिश का असर खत्म होते ही फिजा में मोहलक ज़रात की मिकदार फिर बढ़ने लगी। फिजाई आलूदगी की शरह में एक बार फिर इजाफा। एयर क्वालिटी इंडेक्स 150 से तजावुज कर गया। फैसलाबाद में कारोबार परवान चढ़ेगा। मुकम्मल सहूलियात मिलेंगी। कारोबारी हजरात के लिए कॉरपोरेशन की सालाना लाइसेंस फीस खत्म। फीस वसूली पर मुलाजमीन को डिसिप्लिनरी एक्शन की वार्निंग जारी। फैसलाबाद समेत पंजाब के लाखों तलबा के लिए बड़ी खबर। मैट्रिक और इंटरमीडिएट का इम्तिहानी शेड्यूल तब्दील करने पर वर्किंग पेपर की तैयारी शुरू। स्मार्ट सिलेबस मुकम्मल करने के लिए अगस्त में पेपर लेने की तजवीज। हतमी फैसला 23 नवंबर को किया जाएगा। खाने का सामान महंगा, खाना पकाने का सामान भी महंगा। एलपीजी की बढ़ती कीमतें, लकड़ी के दाम भी चढ़ने लगे। चिनौट में फीमन बंडल 600 रुपए तक बिकने लगा। आवाम की ईंधन की कीमतों में कमी की अपील। गोश्त का सस्ता जरिया समझे जाने वाली मुर्गी भी जेब पर भारी हो गई। फी किलो गोश्त 330 रुपए तक बिकने लगा। जिंदा मुर्गी भी 220 रुपए किलो पर जा पहुंची। आंडी का लाजमी जुज़ टमाटर 180 रुपए किलो। प्याज, अदरक, लहसुन भी महंगा। सब्ज मसाला जात के साथ बेशतर सब्जियां भी पहुंच से दूर। लालिया में मुनाफाखोरों की शामत। मुख्तलिफ दुकानदारों को 10,000 रुपए के जुर्माने। चीफ ऑफिसर म्यूनिसिपल कमेटी फैसल चौधरी ने बाजारों का दौरा किया। नए बल्दियाती निजाम की नई शराइत। तलाक देने वाले मर्द की हाजिरी लाजिम करार। पेश न होने पर तलाक मौसर नहीं होगी। लोकल गवर्नमेंट एक्ट के तहत दर्जनों केसेस लटक गए। फैसलाबाद समेत पंजाब के 9,000 स्कूलों में हाइट्स की असामियां खाली। इंतजामी मामलात मुतासिर होने लगे। ज़राए के मुताबिक सख्त इंडिकेटर्स के बायस कोई सरबराह लगने को तैयार नहीं। महकमा स्कूल एजुकेशन ने सरबराहान को इजाफी मराद देने का फैसला कर लिया।
پارکس ویران، ہریالی کیسے آئے، پھولوں کی آبیاری کون کرے، پی ایچ اے فیصل آباد کے پاس سٹاف کم، مسائل بڑھنے لگے، مستقل ڈائریکٹر نے نہ ڈپٹی ڈائریکٹر موجود، 6 اسسٹنٹ ڈائریکٹرز کی بھی کمی، اتھارٹی کو 1100 سے زائد ملازمین بھی درکار۔ چنوٹ کے محلہ شاہ برہان والا میں پارک کے اعلان پر عمل درآمد نہ ہو سکا، لیگی ایم پی اے الیاس چنوٹی کے دور میں منصوبہ شروع ہوا، 17 لاکھ مختص کیے گئے مگر پیش رفت نہ ہو سکی، پارک کی جگہ تقریبات کے لیے استعمال ہونے لگی۔ چنوٹ کی اکلوتی سبزی منڈی کوڑا کرکٹ میں تبدیل اور یہاں پر مارکیٹ کمیٹی صفائی یقینی نہ بنا سکی، منڈی کے ساتھ محلہ خان شاہ بخاری جانے والا راستہ بھی زد میں، دکاندار کاروبار متاثر ہونے سے پریشان، بدبو اور گندگی مکینوں کے لیے وبال جان۔ 2 اضلاع کے سنگم پر واقع قصبہ امین پور انتظامیہ کی توجہ کا منتظر، میونسپل کمیٹی صفائی یقینی نہ بنا سکی، گندگی کے باعث علاقے میں بدبو کا راج، شہریوں کی انتظامیہ سے کوڑا کرکٹ کے ڈھیر صاف کرانے کی اپیل۔ درخواستوں پر سنوائی نہ کھلی، کچہریوں سے داد رسی ہوئی، چنوٹ کا محلہ کرم آباد سیوریج مسائل سے دوچار، گلیوں میں گندا پانی جمع، پبلک ہیلتھ کی غفلت مکینوں کے لیے درد سر بن گئی، بدبو سے سانس لینا محال، آمد و رفت بھی مشکل ہو گئی۔ سیوریج مسائل سے نجات کے لیے زرعی انتظامیہ جھنگ کا بڑا اقدام، صفائی نظام بہتر بنانے کے لیے 10 ڈی سلٹنگ مشینیں خرید لی گئیں اور مشینری خریدنے کی منظوری ڈپٹی کمشنر نے دی تھی۔ چنوٹ میں آوارہ کتوں کی بھرمار، گلی محلوں میں دندنانے لگے، کتوں کے حملوں کے واقعات میں اضافہ، کتوں کو تلف نہ کیا جا سکا، شہری خوف و ہراس کا شکار، حکام سے نوٹس لینے کی اپیل۔ جنگ میں عطائی انسانی جانوں سے کھیلنے لگی، روک تھام کی مہم ناکام، ہیلتھ افسران پولیو مہم میں مصروف اور عطائیوں کے خلاف کارروائی نہ ہونے کے برابر رہ گئیں، سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر محبوب قریشی کا جلد کارروائیاں شروع کرنے کا اعلان۔ فیسکو میں 9 ماہ کے دوران کتنے لائن مین دوران کام کرنٹ لگنے سے جاں بحق ہوئے، لواحقین کو کتنا ڈینجر الاؤنس دیا گیا، حادثات کی انکوائریاں کہاں تک پہنچیں، فیپکو نے فیسکو چیف سے حادثات کی تفصیلات طلب کر لیں۔ محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کی مبینہ غفلت، فیصل آباد میں گاڑیوں، موٹر سائیکلوں اور دیگر وہیکلز کی نمبر پلیٹس فراہم نہ کی جا سکیں، زیر التوا نمبر پلیٹس کی تعداد 1.5 لاکھ تک جا پہنچی، 10 کروڑ وصولی کے بعد بھی محکمہ خاموش۔ سابق ڈپٹی ڈائریکٹر فائنانس فیصل آباد کی ترقی 10 سال بعد غیر قانونی قرار، اسپیشلائزڈ سیکرٹری ہیلتھ نے حسین نسیم کو واپس بجٹ اکاؤنٹ آفیسر تعینات کر دیا، تنخواہیں اور مرات واپس لینے کے احکامات جاری۔ ساجد حسین راٹھور نے ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر ٹوبہ کا چارج سنبھال لیا، صاف اور شفاف الیکشن کرانے کا عزم، بولے بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے انتخابات کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون کی فیصل آباد میں ورکرز کنونشن کی تیاریاں، لیگل، فائنانس، پنڈال اور ایڈمنسٹریشن کمیٹیاں قائم، رانا علی عباس، شہباز بابر گجر، ملک محمد نواز اور شیخ اعجاز بالترتیب کنوینر مقرر، موبلائزیشن اور میڈیا کمیٹی کے چیئرمین میاں ضیاء الرحمان ہوں گے۔ ہفتہ شان رحمت للعالمین خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں تقریبات، ضلعی انتظامیہ، طلباء، تاجر اور شہری حلقوں کی جانب سے ریلیاں، ڈویژن بھر میں سرکاری سطح پر حسن قرات اور نعت خوانی کے مقابلے، فرزندان اسلام کا آقائے دو جہان سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت اور عقیدت کا اظہار۔ جھنگ کے گرلز کالج سیٹلائٹ ٹاؤن میں محفل میلاد، پرنسپل فرناز صدف سمیت اساتذہ کی بھرپور شرکت، طالبات اور سٹاف کی جانب سے بارگاہ رسالت میں ہدیہ نعت پیش کیا گیا۔ ہفتہ شان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا 5واں روز گوجرا میونسپل کمیٹی کی سیرت کانفرنس، ایم پی بلال اصغر وڑائچ، اسسٹنٹ کمشنر رائے خرم شہزاد بھٹی کی شرکت،
کمالیہ میونسپل کمیٹی ہال میں محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ڈیپٹی ایجوکیشن محمد آصف سیال سمیت دیگر شریک۔ پیر محل کی رضا فاروق لائبریری میں میلاد، اسسٹنٹ کمشنر غلام مرتضیٰ اور علماء کرام کی شرکت، فضا درود و سلام کی فضاؤں سے گونج اٹھی۔ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول چک 68 کی طالبہ فیصل آباد کا اعزاز نوبر نے صوبائی سطح پر نعتیہ مقابلوں میں پہلی پوزیشن حاصل کر لی۔ سی ای او ایجوکیشن علی احمد سیان اور ڈی ای او سیکنڈری افتخار خان کی مبارکباد۔ جوان کی ورکنگ وومن کے لیے اچھی خبر، ڈے کیئر سینٹر اور ہاسٹل بنانے کا فیصلہ۔ محکمہ خواتین نے ترقی نے ضلع انتظامیہ سے تجاویز اور جگہ مانگی۔ پہلے مرحلے میں جنگ میں کام ہوگا، شورکوٹ اور احمد پور سیال میں صرف ڈے کیئر سینٹر بنائے جائیں گے۔ اور خواتین میں احساس تحفظ کے لیے وومن سیفٹی اسکواڈ کام کرے گا۔ جنگ میں لیڈیز پولیس بائک فورس تیار۔ اسکولوں، کالج اور بازاروں میں گشت ہوگا۔ افتتاحی تقریب میں آر پی او رفت مختار اور ڈی پی او سرفراز ورک نے شرکت کی۔